औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी पाकिस्तानियों, हमारी सारी परेशानियां ख़त्म हो गई हैं, सारे मसले हल हो गए हैं। बड़े लोग परेशान थे, ये पेट्रोल की वजह से बड़े परेशान थे, महंगाई की वजह से बड़े परेशान थे कि जो बंदा मजदूर 1000 रुपये की दिहाड़ी लगाता है वो अपना घर का खर्चा जो है वो कैसे पूरा करेगा, अपने घर का बजट कैसे पूरा करेगा। कोई अब टेंशन ही नहीं रहेगी। बेशक कोई 1000 रुपये की दिहाड़ी लगाता है तो वो भी बड़े सुकून से बड़े मज़े से ज़िंदगी गुजार सकता है। अब आप सब लोग परेशान होंगे कि ये कैसे, तो ये परेशानी मियाँ साहब ने आपकी हल कर दी है। मियाँ साहब ने सारे पाकिस्तानियों की परेशानी जो है वो हल कर दी है। अभी भी आप पूछ रहे हैं कि कैसे, तो ये मुझे भी नहीं पता था। मैं भी आप लोगों की तरह इसी तरह ही सोच रहा था कि कैसे परेशानी हल होगी, लेकिन ये जो मोबाइल है ना, ये बड़े काम की चीज़ है। इसकी अहमियत का हमें आज तक पता सही तरह से पता नहीं चल सका। हालांकि ये बड़े बड़े लोगों के जो मसले हैं, बड़े बड़े मसले हल हो जाते हैं। तो इसी तरह मैंने भी देखा तो मुझे एक तरीका नज़र आ गया। भलाओ एक मोहतरमा का, वो बता रही थी कि कैसे पाकिस्तानियों के सारे मसले हल हो गए हैं। जब मैंने भी देखा तो मैं हैरान रह गया। अच्छा, अब वो मसले हल हुए कैसे हैं? आप लोग भी सोच रहे होंगे कि ये पागल सा बंदा पता नहीं क्या इधर की उधर उधर की इधर फेंक रहा है, तो समझ तो आ नहीं रही कि मसले कैसे हल हो जाएंगे। तो जनाब मसले हल हो जाएंगे। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे मसले हल हो गए। एक बंदा अगर 1000 रुपया दिहाड़ी लगाने वाला बंदा है, जारी बात है मजदूर की भी 1000-1200 रुपया तो दिहाड़ी है, तो वो 1000-1200 रुपया जो दिहाड़ी लगाने वाला है, चाहे वो पाकिस्तान के किसी कोने में भी है, सियालकोट है, जेलम है, लाहौर है, या गुजरात, सरगोदा, फैसलाबाद, जिधर भी कहीं भी है, वो 1000 रुपया दिहाड़ी लगाने वाला बंदा भी ना ऐसा करे, उस 1000 रुपये से लाहौर पहुंच जाए। जब वो लाहौर पहुंच जाएगा तो उधर जाकर वो ऑरेंज ट्रेन का टिकट ले ले। 25 रुपये का टिकट है, इतने तो बच जाएंगे ना लाहौर पहुंचने तक। 25 रुपये तो आपके पास बच जाएंगे। 25 रुपये का टिकट ले ले और फिर ट्रेन में बैठ जाए। अपनी सारी टेंशनें खत्म, भूख खत्म, परेशानियां खत्म, कोई किसी चीज की जरूरत नहीं। बस ऑरेंज ट्रेन का एक झूठा लेकर आ जाए, सैर करके कर ले, तो जिंदगी मजे से रोजाना का यही मामूल बना ले। अच्छा, अब इससे कैसे सारी परेशानियां खत्म होगी? तो मैंने जब सोशल मीडिया पे देखा, एक मोहतरमा फरमा रही थी ये जो टिकट है ऑरेंज ट्रेन की, ये 25 रुपये की टिकट है और ये इतना सफ़र इससे हो सकता है, इतना सफ़र हो सकता है। और साथ ही वो हमारे जो मियाँ साहब हैं, हमारे शेर, उनके हवाले से बड़ी वो गुफ्तगू फरमा रही थी वो मोहतरमा, कि वो देखें कैसे कैसे उन्होंने काम किए हैं, कितने कितने ज़बरदस्त आवाम के फ़ायदे के लिए, आवाम की भलाई के लिए उन्होंने कितने कितने अच्छे काम किए हैं। तो मैंने भी सोचा, तो मैंने कहा ये तो वाकई बड़ा अच्छा काम है, इससे तो सारे पाकिस्तान के मसले ही हल हो जाने हैं। इससे तो किसी को ज़रूरत ही नहीं रहेगी अब, ना खाने की ज़रूरत रहेगी या ना कुछ पहनने की ज़रूरत रहेगी या ना मकान की ज़रूरत रहेगी या ना रोटी, ना कपड़ा, ना मकान, किसी चीज़ की अब ज़रूरत ही नहीं रही। हर चीज़ उस चीज़ में शामिल हो गई है। तो अब हर कोई ऐसा करे, दिहाड़ी लगाए और वो जो उसे दिहाड़ी मिलेगी 1000 या 1200 रुपया जितने भी, उससे बस उसने इतना करना है कि उसने लाहौर पहुंच जाना है और जाकर ट्रेन में बैठ जाना है, ट्रेन की सैर कर लेनी है, सारे मसले आपके हल हो जाने हैं। भोले हो पाकिस्तानियों, तो कोई हमें ये बताए कि ये जो ट्रेन है ऑरेंज ट्रेन, ठीक है, ऐसे मंसूबे जो होते हैं ये आवाम के लिए होते हैं, आवाम के फ़ायदे के लिए होते हैं, लेकिन जब पेट में खाना नहीं है, जब बच्चे भूखे बैठे हैं,
اور یہ سہولت جو ہے یہ صرف اور صرف بڑے شہروں کے لیے ہے۔ تو جو دوسرے پاکستانی ہیں جن کے ٹیکس کے پیسے سے یہ چیزیں بنی ہیں، وہ تو پورے سارے پاکستانیوں کے ٹیکس کے پیسے سے بنی ہیں۔ IMF کا بوجھ جو ہے وہ پورے ملک پر ہے۔ یہ چیزیں تب شیوا دیتی ہیں، یہ چیزیں تب ان کا کچھ فائدہ ہوتا ہے جب ملک پر قرضہ نہ ہو، ملک قرضائی نہ ہو، مہنگائی اس قدر نہ ہو قرضہ ہونے کی وجہ سے۔ اس ٹرین سے کچھ فائدہ ہے، لیکن کچھ بہت زیادہ فائدہ ان بلڈرز کو بھی ہے، ان بڑے بڑے تاجروں کو بھی ہے کہ جن کی اسی ٹرین کے حوالے سے اور کوٹھیوں میں اضافہ ہو گیا ہے، ان کی کوٹھیاں اور بن گئی ہیں۔ لیکن غریب آدمی کو اس کا کیا فائدہ ہوا ہے کہ اس پر IMF کا قرضہ جو ہے وہ اور بڑھ گیا ہے، اور اسی قرضے کی مد میں اسے جب ایک ماچس بھی خریدنی پڑتی ہے تو اس ماچس خریدنے پر بھی اس قرضے کا اثر پڑتا ہے۔ باقی لوازمات جو ہے وہ تو بعد کے ہے نا۔ اگر روٹی پکانے کے لیے سب سے پہلے تو چولہا جلانا پڑتا ہے نا، اس چولہے کو جلانے کے لیے جو ماچس خریدنی پڑتی ہے، اس ماچس پر بھی اس IMF کے قرضے کا جو بوجھ ہے وہ اس غریب آدمی پر پڑتا ہے۔ کیا کرنا ہے ان ٹرینوں کو، کیا کرنا ہے ان میٹرو بسوں کو؟ یہ سہولتیں چاہیے، ان کی ضرورت ہے، لیکن کم از کم پہلے ملک کو قرضے سے تو نکالیں۔ تو ملک کو قرضے سے نکالنے کے لیے بھی پسنا عوام نہیں ہے، نہ سرکاری پروٹوکول کم ہونے ہیں، نہ پارلیمنٹ کے خرچے کم ہونے ہیں، نہ صوبائی اسمبلیوں کے خرچے کم ہونے ہیں۔ پسنا ہے تو عوام نے ہی پسنا ہے۔ تو ٹھیک ہے، چلو عوام کو ہی پس لینے دیں، عوام پر ہی بوجھ پڑے، لیکن کم سے کم ہم غریبوں کو پتہ تو چلے نا، کوئی حد تو ہو نا کہ اس حد تک جانے کے بعد حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ وہ پتہ ہی کوئی نہیں، ہر بار یہی سنتے آ رہے ہیں کہ خزانہ خالی ہے، خزانہ خالی ہے۔ ایک آتا ہے تو وہ دوسرے کے پہ کیچڑ اچھالتا ہے کہ اس نے بارودی سرنگیں نکال دی تھی، وہ جاتا ہے تو دوسرے پر۔ اسی طرح سے ملک کا نظام چل رہا ہے، اور غریب جو ہے وہ پس رہا ہے، اور صرف اس لیے رہ گیا ہے غریب کہ ان سیاستدانوں کے جلسوں میں نعرے لگانے کے لیے، ان کی گاڑیوں کے پیچھے نعرے لگانے کے لیے سب سے زیادہ قصور ہی ہم غریبوں کا ہے۔ ہم جو غریب ہیں ان کا سب سے زیادہ قصور ہے۔ وہ اس طرح ہے کہ ہم جب ان کے پیچھے نعرے لگاتے ہیں، ان کی گاڑیوں کے پیچھے دوڑتے ہیں اور نعرے لگاتے ہیں، اپنے سارے کام کاج چھوڑ کے ان کے پیچھے چلتے ہیں، تو یہ AC والے لوگ ہیں، یہ بڑی بڑی گاڑیوں والے، بڑے بڑے بنگلوں والے لوگ ہیں۔ انہیں یہی لگتا ہے کہ سب اچھا ہے، عوام تو بڑی خوش ہے، بالکل ٹھیک جا رہا ہے۔ انہیں کیا پتا اس غریب گھر کا کہ جو بندہ 1000 روپے کی دیہڑی لگا کر آتا ہے تو وہ آ کر اس 1000 روپے سے بھی اس کا مکمل گزارا نہیں ہوتا، ہو ہی نہیں سکتا۔ اس دور میں 1000 روپے سے اگر کسی کے 4 فرد بھی ہیں، کسی گھر میں کم از کم 4 فرد بھی ہیں، تو اس بندے کا گزارا نہیں ہو سکتا۔ اس 1000 سے اگر وہ کہے کہ آٹا بھی لے لے، چینی بھی لے لے، پتی بھی لے لے، سبزی بھی لے لے، اور صبح بچوں کو اسکول جانے کے لیے کچھ جیب خرچ بھی دے دے، بالکل نہیں۔ اور پھر اس کے بعد جب بجلی کا بل آئے گا تو اس کے پاس سوائے خودکشی کرنے کے اور کیا چارہ ہے، جیسا کہ ہو رہی ہے۔ رہتی کسر جو ہے وہ پہلے ہی گزارا نہیں ہوتا، ڈیلی بیس پہ گزارا نہیں ہوتا کسی کا، اور جو باقی کسر بچتی ہے وہ گورنمنٹ آ کے نکال دیتی ہے بجلی کے بل پہ کہ ہاں پورا مہینہ تم اتنی ساری سختیاں برداشت کر کے بچ آئے ہو، بچ گئے ہو ابھی بھی، تو یہ لو اب آخری ڈوز بھی۔ اور پھر وہ آخری ڈوز جو ہے وہ کام کر جاتی ہے، اور ہم خوش ہیں جی، اورنج ٹرین، میٹرو بس،
یہ روڈ بن گئے ہیں جی، یہ کارپٹ روڈ بن گئے ہیں، تو قصور سب سے پہلے ہمارا خود اپنا ہے۔ ہم نہ جائیں ان کے جلسوں میں تو بھی مسئلے حل نہیں ہونے، یہ نہیں مطلب ہے کہ ان کے جلسوں میں نہ جائیں گے تو مسئلے حل ہو جائیں گے، ہونے پھر بھی نہیں، لیکن کم از کم اپنا کام تو کریں۔ شاید ان کو سوچ آ ہی جائے کہ جو لوگ ہمارے نعرے لگاتے تھے، ہمارے جلسوں میں آتے تھے، ہمارے لیے نعرے لگاتے تھے، وہ نہیں آ رہے، تو کیا وجہ ہے کیوں نہیں آ رہے؟ شاید یہ سوچ لے اس چیز کو۔ غریبوں کے گھروں میں انہوں نے گھس کے کو نہیں دیکھنا۔ خیر، دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنا فضل کرے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔